السلام علیکم گائز، میں ہوں کامران اور آپ دیکھ رہے ہیں یوٹیوب چینل کل الیکٹریکل پوائنٹ۔ آج سیلنگ فین ہے جو یو پی ایس پہ چلنے کے بعد شور کرتا ہے۔ جیسے ہی پہلے جب مین آ رہی ہوتی ہے تو شور نہیں کرتا، اور جیسے ہی یو پی ایس پہ کنورٹ ہوتا ہے تو شور کرنا شروع ہو جاتا ہے۔ تو اس کی شور کرنے کی وجہ یا ساؤنڈ کی جو وجہ ہے یو پی ایس پہ، آپ اسے حل کرنا چاہیں تو خود بھی حل کر سکتے ہیں، اتنا کوئی بڑا مسئلہ نہیں ہے اس میں میں نے انتظام پہلے کر کے رکھا ہوا تاکہ میں گائز کا زیادہ سے زیادہ ٹائم بچا سکوں۔ پہلے تو میں آپ کو چلا کے دکھا دیتا ہوں کہ کیسے شور کرتا ہے، اس کے بعد پھر اس کا سلوشن جو ہے وہ آپ کو پھر صحیح سمجھ آ جائے گا۔ اگر میں زبانی کلام میں بتا دوں گا تو آپ ایسے سمجھیں گے کہ یہ تو اپنی طرف سے بتا دیا، اس طرح کوئی حل نہیں ہوتا۔ تو پہلے تو میں آپ کو جو فین ہے وہ میں چلا کے دکھا دیتا ہوں، ٹھیک ہے، تو تاکہ آپ کو اچھی طرح سمجھ آ جائے۔ یہ میرے سامنے جو فین ہے یہ ایک رائل کا ہے، اچھی کوالٹی کا یہ فین ہے، یہ عام فین نہیں ہے، اچھی کوالٹی کا، جو کہ عام گھروں میں، زیادہ تر گھروں میں تقریباً اسی کوالٹی کے لگے ہوتے ہیں۔ اور اگر یہ فین شور کر دے تو عام جو ہوتے ہیں چھوٹے موٹے فین وہ تو لازمی شور کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو اسی لیے میں نے یہ خاص ڈھونڈ کے رکھا ہوا ہے تاکہ میں گائز کو اچھی طرح سمجھا سکوں۔ چلے گائز سٹارٹ کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اسے میں تھوڑا قریب کر دیتا ہوں، اور یہ نیچے جو ہے نا یہ یہاں پہ میں اس کے اندر لگا دوں گا ساکٹ میں، تاکہ آپ کو صحیح طرح سمجھ آ جائے اس میں، ٹھیک ہے۔ اسے میں لگاتا ہوں، دیکھیں گا ابھی اس کا جو شور ہے ابھی شور نہ ہونے کے برابر ہے۔ ابھی میں اسے بند کرتا ہوں مین سپلائی کو، یہ دیکھیں جو میرے پاس سوئچ نظر آ رہا ہے جہاں پہ میں نے اپنی فنگر رکھی ہوئی ہے، جیسے میں بند کروں گا یہ مین بند ہو جائے گی تو یو پی ایس پہ کنورٹ ہو جائے گا، اس کے بعد اس کا شور آنا شروع ہو جائے گا، ٹھیک ہے۔ شور آ رہا ہے آپ کو، تو اسے ہم بند کر دیتے ہیں اب، ٹھیک ہے۔ یہ میں نے اب مین آن کر دی ہے تاکہ جو ہے نا اب یہ دیکھیں کہ شور ختم ہو گیا ساتھ ہی۔ تو یہ شور کو اب ہم نے کنٹرول کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس میں کرنا کیا ہے میں آپ کو وہ بتا دیتا ہوں۔ یہ میں اس کا سوئچ نکال دیتا ہوں، یہ گائز ایک میں نے کیپیسٹر رکھا ہوا ہے آلریڈی 2.5، ٹھیک ہے، 2.5 ہے، آپ کو نظر آ رہا ہے 2.5 یو ایف ہے۔ یہ آپ نے کیپیسٹر صرف لگانا ہے، اور کہاں پہ لگانا ہے میں آپ کو وہ بتا دیتا ہوں۔ اس سے آپ کا جو آپ کے سیلنگ فین ہے یا آپ کی جو دوسرا کوئی فین ہے جو شور کرتا ہے وہ شور ختم ہو جائے گا، اس کا جو ساؤنڈ ہے وہ ختم ہو جائے گا۔ چلیے آپ کو گائز میں بتاتا ہوں۔ گائز یہ کیپیسٹر جو ہے یہاں تو اس کی جو ساکٹ کے نیگیٹو اس کا نیوٹرل اور فیس ہوتا ہے، اس کا نیوٹرل اور فیس میں لگا دیں تو بھی ٹھیک ہو جائے گا۔ اگر یہاں پہ نہیں لگا سکتے، یہاں پہ جگہ نہیں ہے تو پیچھے چلے جائیں، پیچھے میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ اس کا جو نیوٹرل فیس ہے میں آپ کو بیک سائڈ سے دکھا دیتا ہوں، ٹھیک ہے گائز۔ یہ اس کا نیوٹرل فیس ہے، ٹھیک ہے۔ میں آگے فنگر نہیں لے کے جا سکتا، اسے آگے لے کے جاؤں گا تو کرنٹ لگ سکتا ہے مجھے، تو یہ بند کر کے کام کرنا ہے، چلتے ہوئے کام نہیں کرنا، ٹھیک ہے۔ اس کے اندر جو ساکٹ ہے، ساکٹ کی یہ والی بلیک والی جو سائڈ ہے یہ نیوٹرل سائڈ ہے، اور یہ اس کی فیس سائڈ ہے، ٹھیک ہے۔ تو ہم اگر یہاں پہ لگا دیں گے کہ پیسے دونوں سے تو پھر بھی یہ ٹھیک ہو جائے گا، اس کا شور آنا ختم ہو جائے گا۔ اگر نہیں، یہاں پہ اگر نہیں لگا سکتے، جگہ نہیں ہے، تو آپ ایسا کریں کہ آپ اس طرف آ جائیں کٹ پہ، یہاں پہ جو بلیک کلر کی جو وائرز آ رہی ہے یہ نیوٹرل ہے، ٹھیک ہے۔ اسکائی بلو کلر ہمارا آؤٹ پٹ آ رہا ہے، یہاں دونوں پہ بھی ہم لگا دیں اس کی، یہ دونوں لیگس لگا دیں تب بھی یہ ٹھیک ہو جائے گا، تب بھی اس کا شور آنا بند ہو جائے گا۔
چلے میں آپ گائز باقی کا آپ کو لگا کے دکھاتا ہوں. ٹھیک ہے گائز، میں بالکل کٹ کے پاس کلوز کر لیا ہوا میں نے، اور اس کی میں نے تیاری بھی کر لی ہوئی ہے. دیکھیں کہ میں نے آپ کو دکھا رہا ہوں کہ یہ کیپیسٹر ہے، دونوں طرف سے میں نے وائر لگا لی ہے. میں نے وائر لگا کے اس کی تیاری کر لی ہے، اور اینڈ پہ میں نے کس جگہ پہ لگانی ہے یہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں. جو میں نے بتا چکا ہوں، بلیک وائر یہ آپ کو نظر آ رہی ہے، بلیک وائر، اور یہ اسکائی بلو وائر جو ہے، یہ اسکائی بلو وائر جو ہے ہماری 4 نمبر پہ یہ ہماری آؤٹ پٹ ہے، 2 نمبر پہ نیوٹرل ہے. اور آپ یہاں پہ دیکھیں گے یہ میری جو فنگر ہے، فنگر کی اس سائڈ پہ اس کے سارے کنیکشن لکھے بھی ہوئے ہیں. اسی طرح آپ جو 2 نمبر ہے یہ ہمارا نیوٹرل ہے، ٹھیک ہے، اور 4 نمبر ہماری آؤٹ پٹ ہے. 3 نمبر ہماری مین ہے جو کہ ہمیں مین سپلائی میں ملے گی، وہ ہے. تو اسے آپ نے نہیں چھیڑنا، آپ نے 4 نمبر پہ آنا ہے، ٹھیک ہے، 2 نمبر اور 4 نمبر پہ آپ نے یہ دونوں وائر وہاں پہ کنیکٹ کرنی ہے. اس کے بعد آپ شور دیکھنا کہ آپ کا شور تقریباً ختم ہو جائے گا. آئے گا ضرور، لیکن کبھی محسوس نہیں ہوگا کہ شور آ رہا ہے یا نہیں آ رہا، یہ ٹھیک ہو جائے گا. ٹھیک ہے، پہلے تو گائز اس کا نا میں مین سپلائی بند کر لیتا ہوں تاکہ مجھے کرنٹ وغیرہ کا خطرہ نہ ہو. ٹھیک ہے، میں مین سپلائی اس کی بند کر لیتا ہوں. ٹھیک ہے، یہ میں نے بند کر لی ہے، اور میں یو پی ایس کو بھی بند کر دیتا ہوں. ٹوٹل میں نے یہاں سے میں نے آف کر لیا، یہ بٹن سے بھی میں نے آف کر لیا، اور یہاں سے بھی میں نے مین سپلائی کو بھی میں نے بند کر لیا. اب ہم نے یہ صرف کیپیسٹر کو لگانا ہے. لگانے کا طریقہ کار یہاں پہ زیادہ ایزی ہے، اس لیے میں آپ کو یہاں سے سمجھا رہا ہوں. ٹھیک ہے، یہ ہمیشہ گائز یاد رکھیں کہ آپ نے اس طرح کوئی بھی کام کرنا ہے تو آپ نے لازمی آپ نے ان پلگ کر دینا ہے، تاکہ کوئی شارٹ سرکٹ یا کوئی آپ کو کرنٹ لگنے کا خطرہ نہ رہ جائے. ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، یہ میں لگا چکا ہوں. اب ہم نے کیا کرنا ہے کہ ہم نے اسے 2 نمبر اور 4 نمبر پہ لگا لینا. یہ میں 4 نمبر کی وائر نکال رہا ہوں، اور یہ 2 نمبر کی وائر نکال رہا ہوں. اب ہم نے کیا کرنا ہے کہ اس 2 نمبر کے ساتھ ایک کو جوائن کر لیں گے، اور 4 نمبر کے ساتھ ایک وائر کو جوائن کر لیں گے. یہ ہماری جو آؤٹ پٹ ہے، ایک ہم نے آؤٹ پٹ کے ساتھ اسے جوائن کر لینی ہے. ویسے اس چیز کا خیال رکھنا کہ کوئی لوزنگ وغیرہ نہ رہ جائے، اور کوئی درمیان میں سے جو وائر ہے کسی وائر کے ساتھ ٹچ نہ ہو جائے. آپ نے یہ بھی خیال رکھنا ہے. یہاں سے دونوں طرف سے اس کی چیک کر لے، اور اس کے ابھی جو نیوٹرل ہے یہاں سے بھی چیک کر لے، کوئی وائر بھی دوسری وائر کے ساتھ ٹچ نہ ہو جائے. ٹھیک ہے گائز، یہ میں اسے انسٹال کر چکا ہوں. تو اب ہم کیا کرتے ہیں کہ اسے چلا کے چیک کر لیتے ہیں. ٹھیک ہے گائز، یہ میں پنکھا ہاتھ میں پکڑ چکا ہوں، اس کا یہ پلگ ہے. اب پلگ لگا کے دیکھ لیتے ہیں. ٹھیک ہے، یہ چلنا شروع ہو گیا، یہ چل رہا ہے. اور ابھی میں اسے یہ بٹن ہے اس کے پاس، ٹھیک ہے، یہ پاس بٹن ہے. بٹن کو اب ہم بند کر دیتے ہیں اور چیک کرتے ہیں جی اس کا ساؤنڈ. ٹھیک ہے، یہ میں نے بند کر دیا. اب اس کا ساؤنڈ چیک کریں. ٹھیک ہے، ٹھیک ہے گائز، آج کا کام کمپلیٹ ہو چکا ہوا ہے. میری ویڈیو آپ کو کیسی لگی؟ ٹھیک ہے.
اگر ویڈیو میری اچھی لگی تو اسے لائک کیجیے گا اور دوستوں سے شیئر بھی کیجیے گا، اور دعاؤں میں مجھے یاد رکھیے گا۔ ملتے ہیں کسی نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔